بیر مٹ ہیں سلیما بیر پڑ کے بیر کھانے کھڑے ہیں اے بہت بڑا چور بندہ ہے اے دیکھے جلدی جلدی چونے سے کلیوں کلیوں کھا دی جا رہے ہیں اے تو برک ہوندا اے دا کڑا رجنا ہوندا چڑھ جا چڑھ جا چڑھ جا تو چڑھ جا ہاں کیشا بیر بیر دوبارہ پرو پئی ہو پئی دو بھانے بھن بھن صحیح صحیح ہٹ مار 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 ہٹ مار ہٹ مار اپنے لیے توڑ کے لئی تو تلے ڈھنگری تلے جا تلے ڈھنگری مکمل آ گئی ہے بیر ڈھے سارے گھولا وڈی گھولا بیر بڑے مزے والے چھوٹا بیر طاقتور بیر ہے یہ اتنے کتنے بیر لگانے پورا بھن ہو رہا میری ویڈیو بنائی ہے تین دیر دے وہاں لیکن یہ نپ بڑے مزے والے دیر میں نام نہ ہوتا نہ میں لائن نہ نام